बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं फ़ारूक यूसुफ ऑफिशियल। मेरा नाम फ़ारूक यूसुफ है और हम मुल्की मामलात के ऊपर आज बात करेंगे। उससे पहले आज के एक नामी गिरामी बहुत बड़े अखबार पाकिस्तान के, उसमें कुछ खबरें जो नज़र से गुजरी उन पे आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा और अपनी जो नाक़िस राय है वो बताना चाहूँगा जो दिल दहला देने वाली है। पहली खबर तो सुनिए कि PIA निजकारी 85.03 अरब की बोली लगाने से इनकार, 10 अरब की पेशकश। ये हमारी PIA का हाल है जिसे हम बेचने के दरपे हैं इस वक्त। ये उसका हाल है, इस पे मैं भी आगे भी बात करता हूँ। दूसरा, अमेरिकी अरकान कांग्रेस को जवाब। बाइडेन से इमरान की रिहाई के लिए मुतालबा, हमारा अंदरूनी मामलात में मुदाखलत। पाकिस्तानी पार्लियामेंटेरियन का शहबाज को खत। दो की बातें। तीसरी बात जनाब वाला, ये हाफ पेज के और फुल पेज के इश्तहारात हुकूमत पंजाब की तरफ से। 3 बातें हो गई। चौथी बात जो बहुत दिमाग को हिला देने वाली कि गुज़श्ता माली साल चीन से 1.2 अरब डॉलर के सोलर पैनल दरामद किए गए। लगभग 15 गीगावाट के सोलर पैनल्स की मुंतकली की वजह बिजली के नरखों में 3 साल में 155% इजाफा। और पाकिस्तान ग्रेट सोलराइजेशन इन पाकिस्तान के अनुमान से होने वाली तहकीक में कहा गया कि पाकिस्तान ने गुज़श्ता माली साल के दौरान चीन से 1.2 अरब डॉलर के लगभग 15 गीगावाट के सोलर पैनल दरामद किए, जिसकी वजह बिजली के नरखों में इस मुल्क में इजाफा है। ये नाज़रीन कुछ चीज़ें जो आज के अखबार में नज़रों से गुजरी। रोज़ हम अखबार पढ़ते हैं और मुझे याद पड़ता है कि गालिबन 86-87 से मैं अखबार पढ़ा और मैंने कभी भी अखबार को शायद मुझे याद नहीं पड़ता कभी छुट्टी की हो। आदत में शामिल है। इस वक्त जो हालात हैं मुल्क के, यकीन कीजिए दिल खून के आंसू होता है। अगर हमारे मुल्क में हर बंदा, हर पाकिस्तानी अपने हिस्से का किरदार अदा करे तो शायद हम जितनी शिकायतें हुकूमतों से करते हैं, हमें वो शिकायतें करने की ज़रूरत ही पेश ना आए। कुछ हकायक हैं जिनको जान लेना बड़ा ज़रूरी है। उनमें से एक तो मैंने अभी अर्ज़ किया कि इतनी बड़ी पैमाने पे सोलर पैनल्स की जो दरामद की ज़रूरत पड़ी, तो क्या ही अच्छा होता कि मुल्क अजीज़ में हुकूमत पाकिस्तान इस तरह के हालात पैदा करती कि हम खुद से टेक्नोलॉजी लाना आज कौन सा मुश्किल काम है। आपके पास यूनिवर्सिटीज़ मौजूद हैं, तहकीक के इदारे मौजूद हैं, स्टूडेंट्स मौजूद हैं, वर्क फोर्स मौजूद है। नहीं तो बाहर से हायर की जा सकती है और ऐसी फैक्ट्रियां लगती हैं कि हमें ये सोलर पैनल बाहर से दरामद करने की बजाय अपने मुल्क में हम उनको मैन्युफैक्चर करते, हमारा बहुत सा ज़रिया मुबादला बचता, हमारे यहाँ इंडस्ट्री लगती, इकोनॉमिक एक्टिविटी होती, हमारे यहाँ बिजनेस एक्टिविटी होती, लोगों को जॉब्स मिलती। लेकिन वो नहीं हुआ। ये इतना बड़ा पैसा पाकिस्तान से बाहर चला गया और उसके एवज़ आए सोलर पैनल्स। और वजह ये कि हुकूमत की दिलचस्पी कि यहाँ पे कोई कारोबारी इदारे कायम किए जाएं, और दूसरी ये कि बिजली के नरखों में इस तरह से होशरुबा इजाफा जिसने लोगों की जान ले ली। आप यकीन कीजिए कि लोगों का बिल देखते हैं तो अकल दंग रह जाती है कि इतने महंगे रेट्स बिजली के, लोग करें क्या। और एक पंखा, एक बिजली का बिल आप सुने तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएं। हाँ, एक क्लास है जिनके यहाँ सब कुछ चल रहा है, जो सब कुछ अफोर्ड भी करते हैं। वो क्लास है जिनके पास पैसे की फरावानी है, उनको सोचना नहीं पड़ता एक लम्हे के लिए कि उन्हें क्या खरीदना है क्या नहीं और क्या खर्च करना है क्या नहीं, क्योंकि उनके पास पैसे की फरावानी ही इस कदर है। लेकिन बाकी मुल्क की जो 23-24 करोड़ अवाम है, वो तो जो तकलीफ दे सूरत हाल है उससे गुजर रही है। लेकिन हम अभी भी अपनी रविश पे कायम हैं। अभी भी हमने कोई सॉलिड इसके ऊपर इकदामात नहीं किए, ना हम उसके ऊपर कोई तवज्जो दे रहे हैं, अपनी इंडस्ट्री के ऊपर, ना ही ज़राअत के ऊपर। अब एक खबर ये सुनिए कि इसी अखबार में, और लाजमी बात है दूसरे अखबार में पूरे पेज के इश्तहारात हुकूमत पंजाब दे रही है, जिनमें हमारी वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की तस्वीरें मौजूद हैं।
جو کہ عوام کے پیسے سے دیے جا رہے ہیں. اس پیسے سے جتنے اشتہارات دیے جاتے ہیں, اس پیسے سے اگر عوام کی بھلائی کے منصوبے کیے جائیں تو یقین کیجئے کہ ان کو پروموشن کی ضرورت ہی نہ پڑے, ان کو بتانے کی, اشتہارات دینے کی ضرورت ہی نہ پڑے. لوگ خود بخود ہی بھاگے چلے آئیں ان کی طرف. لیکن پیسہ ہی عوام کا اسی طرح خرچ ہو رہا ہے اور ہماری عوام سو رہی ہے. جس طرح سے پروٹوکول کے اوپر پیسہ خرچ ہو رہا ہے, جس طرح کی رہائشیں ان کو میسر ہیں, جس طرح کے ملازمین میسر ہیں, جس طرح کے ان کو پیٹرول میں سہولیات ہیں, ایئر لائنس میں, ٹکٹوں میں, گھر میں جتنے ملازمین ہیں, آنے جانے کے اخراجات ہیں, بجلی ہے, پتہ نہیں کیا کیا ہے جو ان کو اویلیبل ہے. کن کو جو ایک دفعہ انویسٹ کرتے ہیں, کروڑ, 2 کروڑ, 5 کروڑ, 10 کروڑ خرچ کر کے ہم سے ووٹ لیتے ہیں اور پہنچ جاتے ہیں اس جگہ جہاں ہمارا پیسہ یہ چوستے ہیں. 10 کروڑ خرچ کر کے یہ ہم امپریس کرتے ہیں, پھر یہ ایم پی ایم این اے بنتے ہیں, پھر یہ اسمبلیوں میں جاتے ہیں اور پھر 25-30 کروڑ کی, 50 کروڑ کی دہاڑی لگا کے واپس. شاندار بزنس ہے یہ, اس سے اچھا بزنس پاکستان میں اور کیا ہوگا. لیکن کرے گا یہ وہی جس کے پاس 10-15 کروڑ ہوگا اور وہ جیتنے کے قابل بھی ہوگا. لیکن ان اشتہارات کی ضرورت کیا ہے, یہ سمجھ سے بالاتر ہے. عوام مر رہی ہے, کیا ان اشتہارات کی ابھی بھی ضرورت ہے؟ اس سوال کا کوئی جواب شاید ہی ہمیں مل سکے. ایک خبر یہ جو میں نے ابھی پڑھی کہ کانگریس کے نے, امریکی کانگریس کے کچھ ارکان نے جو بائیڈن کو خط لکھا عمران خان کے حوالے سے. اس کی ریزن شاید یہ ہے کہ مہذب دنیا میں سمجھا جاتا ہے کہ ملکوں کو, قوموں کو آزادی سے رہنے کا حق ہے, گو کہ وہ اپنے انداز میں قوموں کو انہوں نے مفلوج کر کے رکھا ہوا ہے اور اپنے زیر اثر رکھا ہوا ہے. لیکن پھر بھی وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی وائلیشن جو ہے انسانی حقوق کی وہ نہیں ہونی چاہیے. تو انہوں نے وہ خط لکھا عمران خان کے حق میں, اور یہ خط کوئی پہلا خط نہیں ہے. اس سے پہلے مضامین چھپے, اس سے پہلے مختلف ڈپلومیٹس نے, مختلف سربراہ خانے حکومتوں نے, مختلف ملکوں نے اپنے اپنے انداز میں عمران خان کی حمایت کا اعلان کیا, یا ایٹ لیسٹ ان کے کیس کی حمایت کی, ان کو حکومت پاکستان کو انفلوئنس کیا کہ ان کے کیس کو جو قانونی تقاضوں کے پر پرکھا جائے اور اس کو کنکلوڈ کیا جائے. اس کے جواب میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان کو بتایا جاتا کہ عمران خان کرپٹ آدمی ہے, یہ رہے ثبوت, آپ کیا بات کر رہے ہیں. لیکن ایسی کوئی بات نہیں کی گئی, بلکہ ایک خط لکھوا لیا گیا پارلیمنٹیرین سے ملک کے وزیر, اپنے ہی ملک کے وزیر اعظم کے نام, یہ کہہ کر کہ ان کو آپ پلیز تھوڑا سا ریکویسٹ کیجئے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ. اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دی گئی ہے جس میں سے 2 لفظ کہنے کی شاید یہ جرت نہ کریں امریکی حکومت کو, اور یہ بالکل سچ ہے, ان کو کوئی اختیار نہیں ہمارے معاملات میں دخل اندازی کریں. لیکن ہماری حکومتوں کو بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی مقبول لیڈر کو یوں بلا وجہ جیل میں ڈال چھوڑے اور عوام کی امنگوں, عوام کی امیدوں اور عوام کے جذبات کا خیال کیے بغیر ان کو کچل دیا جائے. عوام کے جذبات کو ہی کچل دیا جائے, بلکہ عوام کو ہی سرے سے کچل دیا جائے. یہ بڑی افسوسناک خبر ہے. یہ افسوسناک خبر ہے کہ پی آئی اے کی نیچکاری کرنے کی کوشش کی گئی. یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کوئی 85.3 ارب, جبکہ ان کو بولی لگی 10 ارب کی. اب انہوں نے اس کو شاید کینسل کیا ہے, دوبارہ بولی لگانے کے لیے کہا جائے گا. جس ایئر لائن کو دنیا کی نمبر 1 ایئر لائن ہونے کا اعزاز حاصل رہا, جس نے دنیا کی بیشتر اس وقت کی کامیاب ترین ایئر لائنز کو کھڑا کیا, وہ اپنی جگہ کھڑی ہو کے بہترین پرفارم کر رہی ہیں, پیسہ کما رہی ہیں اور اپنے ملک کی اکانومی میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں. اور ہماری پی آئی اے جو دنیا کی بہترین ایئر لائن تھی, وہ ہمارا پیسہ کھا رہی ہے, چوس رہی ہے, کیونکہ اس کو اس طرح سے مس ہینڈل کیا گیا, اس طرح سے لوٹا گیا دونوں ہاتھوں سے کہ اس کو نوچ نوچ کے پیچھے تو شاید تھوڑا سا پنجر باقی ہے, باقی تو اس کی ہڈیاں تک چوس لی گئی. اور وہ ادارہ جس کے اپنے ایسٹس اربوں روپے میں تھے, آج یہ عالم اس کو بیچ رہے ہیں تو کوئی اس کی مناسب بولی لگانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. یہ عالم ہے ہماری پی آئی اے کا. یہ دل دہلا دینے والی خبر ہے کہ 60-70 کی دہائی میں وہ ایئر لائن جس پہ سفر کرنا دنیا میں فخر سمجھا جاتا تھا اور ایک لگژری اور ایک معیار کی نشانی سمجھی جاتی تھی, آج اس ایئر لائن کو خریدنے کے لیے تیار کون نہیں ہے. رسپانسیبل کون ہے؟ ہم, ہماری قوم اور ہماری حکومتیں. یہ ہمارے لیے بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اس کے بعد جناب آتے ہیں جو
ایک افسوسناک پہلو انسانی زندگی کا. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جب ہم یہ میں نے اکثر دیکھا ہے جو لوگ حکومتی عہدوں پہ ہوتے ہیں, جو کوئی سرکاری عہدوں پر ہوتے ہیں, جو کسی اختیار میں ہوتے ہیں, جب وہ اختیار میں ہوتے ہیں تو وہ کتنا چھوٹا ہو یا بہت بڑا ہو, چونکہ ان کے انگلی کے اشارے سے, ان کے قلم کے اشارے سے چیزیں چل رہی ہوتی ہیں اور ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ ہم کر رہے ہیں اور یہ ہمارا اختیار ہے کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں, یہ بھی کر سکتے ہیں, یہ بھی کر سکتے ہیں, اور وہ کرتے بھی ہیں. لیکن آپ یقین کیجئے اس طرح کے لوگ جب پھر اس اقتدار سے جو کہ وقتی ہوتا ہے علیحدہ ہوتے ہیں, میں نے اپنے شہر میں, اپنے محلوں میں, اپنے ملک میں ان لوگوں کو جو اپنے اس دور میں فرعون بنے ہوئے تھے جب ان کے پاس اختیار تھا, بعد میں ان کو گلی محلوں میں گزرتے ہوئے دیکھا کہ لوگ ان کو بلانا پسند نہیں کرتے اور وہ اس طرح کی میزریبل لائف گزارتے ہیں کہ آپ دیکھیں تو آپ کی روح کانپ جائے. اور اس کی تازہ ترین مثال ہمارے جانے والے کچھ چیف جسٹس صاحبان اور ان کی پوسٹ ریٹائرمنٹ لائف, ہمارے جانے والے فوجی افسران سربراہان فوج, ان کی پوسٹ ریٹائرمنٹ لائف, ان کو پبلک جس طرح سے, یعنی میں پہلے بھی ایک دفعہ عرض کیا تھا, ہم سب انسان, خاص طور پر ہم سب پاکستانی, ہم لیے کوشش کرتے ہیں پوری کہ بچوں کے لیے محنت کریں, کمائیں, ان کو اچھا کھلائیں, ان کے لیے پیسے جمع کریں, ان کے لیے دولت جمع کریں. لیکن سب سے بڑی خواہش کسی باپ کی, والدین کی یہ ہوتی ہے, یہ کسی بھی انسان کی, کہ میں عزت کماؤں. پیسہ بھی ہم اسی لیے کماتے ہیں, بڑے بڑے گھر ہم اسی لیے بناتے ہیں, گاڑیاں اسی لیے خریدتے ہیں کہ لوگ ہماری عزت کریں. لیکن یہاں الٹا ہے, یہاں لوگ یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ جو سب کچھ ہم کر رہے ہیں اس کے کانسیکوینسز ہوں گے, لوگ کر جاتے ہیں اور پھر کانسیکوینسز بھگتتے ہیں. کس منہ سے بھگتتے ہیں, ان کو کیسے نیندیں آتی ہیں, یہ سوال ہی اپنی جگہ ایک علیحدہ سا موجود ہے. اتنی مشکل لائف ہوتی ہے, اس کے بعد ان کی سڑکوں پہ نکلنا ان کا محال ہے, اور کئیوں کا تو دوران سروس بھی یہی حال ہوتا ہے. لیکن جو ہی وہ اپنے اس اختیار سے باہر نکلتے ہیں, اور یہ بڑا سوچنے والا مقام ہے, یہ بڑا ہی تکلیف دہ مقام ہے. اور یہ کیوں ہے, یہ اتنا بڑا سوال ہے کہ جو اتنے بڑے عہدے انجوائے کرتے ہیں پاکستان میں, اپنے ملک میں, یہاں سے تنخواہیں لیتے ہیں, یہاں سے پریویلیجز لیتے ہیں, یہاں سے آپ پینشنز لے رہے ہوں گے, جو ہی وہ اپنے عہدے سے علیحدہ ہوتے ہیں وہ یہاں سے بھاگتے جاتے ہیں. وہ دوسرے ملکوں میں زندگیاں کیوں گزارتے ہیں؟ ہم سب کی زندگیاں جہنم بنا کے وہ خود وہاں کیوں بھاگ جاتے ہیں؟ ایسا یہاں کیا کمی ہے, ایسا یہاں کیا ان کو تھریٹ ہے کہ وہ وہاں چلے جاتے ہیں؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کسی بھی انسان کے لیے ایک گھٹیا ترین عمل ہو سکتا ہے کہ وہ ساری زندگی محنت کر کے بے عزتی کمائے کہ جب وہ بوڑھا ہو جائے تو سڑکوں پہ نکلے لوگ اس پہ آوازیں کسیں, یا اس کے بچوں پہ آوازیں کسیں, یا اس کا کہیں کھڑے ہو کے چائے پینا مشکل ہو جائے, کہیں بیٹھ کے کھانا کھانا مشکل ہو جائے, کسی سڑک پہ نکلنا مشکل ہو جائے, اور لوگ ان کو کارٹونز کی طرح ڈیل کریں, بھلے وہ ان کے مخالفین ہی ہوں. ہم نے تو دیکھا وہ لوگ بھی جن کا پاکستان سے بھی کوئی تعلق نہیں تھا, ان لوگوں نے بھی ان کو ذلیل کیا. کیا یہ ایک کوئی قابل تعریف عمل ہے؟ بلکہ یہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے وہ جو صاحبان اقتدار ہیں جو اس وقت بھی ہیں, یہ ان کے لیے بھی نشان عبرت ہیں کہ ایک دن انہیں بھی اس اقتدار سے علیحدہ ہونا ہے. اور اگر وہ اس طرح کے کسی انجام سے بچنا چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ آج وہ عوام کی خدمت کر کے جائیں, تاکہ 1400 سال بعد بھی حضرت عمر فاروق کی طرح ان کے دور کو یاد رکھا جائے, اور یاد رکھا جائے کہ خلیفہ وقت کیا تھا, اس کے ہوتے ہوئے قانون کی حکمرانی کیسی تھی, انصاف کیسا تھا, ملک کیسا تھا, لوگ کیسے تھے, اس سے سوال کیسے کیا جاتا تھا. یہاں تو حال ہی بہت برا ہے, یعنی بتا بھی نہیں سکتے ہم کس برے حالات سے گزر رہے ہیں. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں جی کہ دو اہم ترین چیزیں جو ہی عمران خان صاحب احتجاج کے بعد اور ایک کچھ ناکردہ گناہوں کی بات ان کی پاداش میں جیل چلے گئے, پی ٹی آئی نے اپنی سٹرگل شروع کی, انہوں نے اپنی احتجاج شروع کیے. عمران خان صاحب کی مسز بھی پکڑی گئیں, پھر ان کی بہنیں, ان کا بھانجا پکڑا گیا, وہ جیلوں میں پڑے تھے, ان پر مقدمات بنائے گئے. مقدمات کا کچھ بنا نہیں, یہاں تو ان مقدمات کا کچھ نہیں بنا جن کے بارے میں پوری عوام کو پتا ہے کہ وہ جرائم ہوئے, لیکن اس صفائی سے ہوئے کہ ان کے کوئی ثبوت ہی نہیں ملے, یا اگر ملے بھی تو اس طرح سے ترامیم کر لی گئی کہ ان کے میں سے صاف بچ کے نکل لیے.
वो लोग जिन्होंने बहुत बड़ी बड़ी करप्शन की थी। आपको याद होगा, कोई पुरानी बात नहीं है, लोगों के तय खानों से नोटों से भरे हुए नोटों के लिए लगी हुई वो जो दथियां थी 5-5 हज़ार के, 10 और डॉलर्स के और पाउंड्स के और जवाहरात के, और वो खजाने जो बादशाहों के थे जो उनके बरामद हुए, और वो लोग नहीं थे जो हुकूमत के बिल्कुल टॉप जो एक होती ना पोजीशंस, उनके ऊपर ही उनके दूसरे तीसरे दर्जे के लोग थे, उनके तय खानों से इस तरह की चीजें बरामद हुई हैं। इतना इतना पैसा बरामद हुआ। अब जो बड़े हैं वो तो पता नहीं क्या किया होगा, इसीलिए करोड़ों की फीसें दी जाती हैं उन वकला को जो उनके केसेस लड़ते हैं और फाइनली कुछ भी नहीं निकलता। इस सफाई से वो सारा करप्शन की जाती है। तो जहां मतलब करप्शन की गई वो नहीं पकड़ी गई, तो यहाँ तो है ही नहीं थी करप्शन, तो उसको क्या पकड़ते, बस उसको जेल में डालना था, जेल में डाल दिया गया। लेकिन उसमें खुशगवार चीज ये हुई कि बहुत से गैर मुल्की लोगों ने, इवन मुल्क में अपोजिशन से ताल्लुक रखने वाले मुतअद्दिद रहनुमाओं ने, लोगों ने, अवाम ने इमरान खान का साथ दिया कि वो सच पर खड़ा है। उस इतने इक़्तिदार के दौर में उससे गलतियां हुई होंगी, लेकिन वो सच पे खड़ा है। अब ये लेटेस्ट सूरत हाल ये है कि जो लेटेस्ट उन्होंने बहुत अग्रेसिव और बहुत वसी पैमाने पे एहतजाज किया, बहुत बड़ा, जिसने वाक़तन हुकूमत की जड़ें हिला दी, उसके नतीजे में 2-3 चीजें हुई। कुछ लोग तजिया नगार कह रहे हैं कि उसी की वजह से नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर हैं, कुछ का कहना है कि अनकरीब कुछ लोग और जा रहे हैं मुल्क से बाहर, जहाज तैयार खड़े हैं, कुछ का ख्याल है कि डीलें हो गई हैं जिसकी वजह से बुशरा बेगम जमानत पर रिहा हो गई हैं, इमरान खान साहब की बहनें जेल से बाहर आ गई हैं। इमरान खान साहब को भी सुना है कि अनकरीब छोड़ने के अंदिया दिया गया है, उनको रिहा करने का अंदिया दिया गया है। बल्कि कुछ साहिबान अक्ल दानिश का ये ख्याल है कि अनकरीब कोई एक डील हो गई है ताकतवर हलकों के साथ पीटीआई की, और जिसके नतीजे में अनकरीब इमरान खान साहब की रिहाई भी मुमकिन होगी और अगली हुकूमत इमरान खान साहब एक मजबूत हुकूमत बनाने जा रहे हैं। तो इसके ऊपर मैं ये कहूँगा कि अवाम की उम्मीदें एक दफ़ा फिर, ये भले डील है या कुछ भी है, लेकिन अवाम की उम्मीदें एक दफ़ा फिर जाग गई हैं। अवाम पुरुम्मीद हैं कि जल्द वो अपने महबूब लीडर को अपने दरमियान देखेंगे और इक़्तिदार में देखेंगे, और शायद ज़ात बारी ताला को इस कौम पर तरस आ जाए और कोई एक लीडर आए जो इस मुल्क को वाकई मुल्क बना दे, इस कौम को वाकई कौम बना दे और इसे तरक्की के उस राह शाहराह पर खींच के ले जाए जहाँ जिसकी वाज़ेह मिसालें हैं। हमारे साथ ज़िंदगी शुरू करने वाली कौमें जापान, चाइना और बहुत सी मिसालें हैं जिन्होंने शुरू की और आज वो तरक्की के एक उस मियार पे खड़े हैं कि लोग उनकी मिसाल देते हैं। ज़्यादा दूर न जाएं, आपका हमसाया जिससे हम सब नफरत करते हैं, सच ये है कि वहाँ भी करप्शन के बहुत बड़े बड़े केसेस हुए, लेकिन इसके बावजूद कमाल यह है कि उनके करप्ट हुक्मरानों ने कम से कम इतना जरूर किया कि मुल्क को तरक्की की राह पे गामजन कर दिया। यानी वो काम जिन पे उनको कुछ न नुकसान होना था न फायदा, तो फायदा ये हो गया कि वो काम उन्होंने करके कम से कम अपने खाते में कुछ अच्छी चीजें डाल दी। यहाँ तो 24 घंटे ये आलम है हमारे सियासतदानों और हुकूमती इक़्तिदारों का कि वो ये सोच रहे हैं कि हमें अपने लिए क्या बनाना है। कई ऐसी चीजें हैं जिसपे उनका कुछ नहीं लगना, सिर्फ एक सिग्नेचर होने हैं और आवाम का भला हो जाए ना, वो भी करने के लिए उनके पास टाइम नहीं है। इतने मसरूफ हैं वो पैसा इकट्ठा करने में, और वो पैसा जिनको यही छोड़ के चले जाना है, जिस तरह उनके वो अजदाद छोड़ के चले गए और आज उस पैसे पे कोई और मजे उड़ा रहा है, लेकिन हिसाब वो दे रहे हैं। कुछ लोगों से जब बातचीत मेरी हुई तो उनका ये हैरानकुन ख्याल था कि जब वो दौर आएगा, जब वो टाइम आएगा तो देखा जाएगा। इस सोच ने बहुत लोगों को तबाह किया हमारे मुल्क में, और इसकी वजह यह है कि हमारी मजहब से दूरी, दीन से दूरी, कुरान पाक से दूरी, कुरान पाक की तालीमात से दूरी और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी और उनके किरदार और उनके अहकामात, उनकी सुन्नत से दूरी। वरना लोगों को पता हो कि इस एक एक पैसे का किस तरह हिसाब देना है तो शायद हमारे मुल्क में करप्शन हो ही ना। हम पूरी दुनिया में करप्शन फ्री मुल्क हों। हम जिस तरह का हम दीन हमारा है और जिस दीन के नाम पर ये मुल्क बना, यहाँ पे तालीम का तो ये आलम होना चाहिए कि हमारा लिटरेसी रेट 100% होना चाहिए, क्योंकि हमें तो कुरान पाक शुरू ही इकरा से मिला, लेकिन हम वो नहीं कर पाए।
ہمارے پاس حضرت عمر فاروق کا ایک شاندار دور جس کو پوری دنیا نے کاپی کیا، ہم نہیں کر سکے، اس طرح کی ویلفیئر اسٹیٹ نہیں بنا سکے، لیکن واحد اب عمران خان ایسی شخصیت ہے کہ جس سے لوگ امیدیں لگائے وہ بس بیٹھے ہیں، اور کچھ تجزیہ نگاروں کا خیال ہے کہ ان قریب جو ہیں وہ عمران خان صاحب باہر آئیں گے، ان کو رہائی بھی ملے گی اور اگلی حکومت بنانے جا رہے ہیں بہت جلد۔ کچھ لوگوں کا تو یہاں تک بھی خیال ہے کہ 30 مارچ 2025 کے بعد یہ حکومت نہیں ہوگی، بلکہ اس سے بھی بہت پہلے یہ حکومت جا رہی ہے، اور اس کی جگہ نئے پرائم منسٹر اگر عمران خان ہوں گے یا ان کی جگہ پہ ان کی پارٹی کا کوئی بندہ ہوگا، لیکن صورتحال جو بھی ہو اس میں عمران خان صاحب کا ایک میجر رول ہوگا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو عوام دوبارہ سے پرجوش ہیں، پر امید ہیں کہ یہ ملک ترقی کے راستے پر پھر سے اپنا سفر شروع کرے گا۔ ہماری دعائیں ہمیشہ کی طرح ونس اگین ہمارے ملک کے ساتھ، ملک پاکستان کے ساتھ، ہماری قوم کے ساتھ، کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو اتنی شاندار ترقی دے اور ہم بطور قوم اتنی ترقی کریں کہ آنے والے 2-4 ہزار سالوں میں ہماری مثال دی جائے کہ ایک ایسی قوم بھی تھی جنہوں نے پستی سے، گہرائی سے، پستی اتنی زیادہ جو ہے مشکل اور تکلیف دہ حالات سے ترقی کر کے وہ ترقی کے عروج پر پہنچے، جس طرح چائنا کی مثال دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول فرمائے، ہمارے تمام ملک میں رہنے والے لوگوں کا حامی ناصر ہو، پوری دنیا کا حامی ناصر ہو، ہم سب کی حفاظت کرے اور ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا کرے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اگلے ولاگ میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔